پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہ ظلم ہونے دیں گے نہ ظلم کو پرپا ہونے دیں گے پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد ہم ظلم کو برداشت نہیں کریں گے چاہے وہ یہودیوں کے ساتھ ہو چاہے مسلمانوں کے ساتھ ہو چاہے کافروں کے ساتھ ہو چاہے کسی بھی کے ساتھ ہو ہم ظلم کو کبھی نہیں بڑھنے دیں گے ظلم کو ختم کریں گے انشاءاللہ لا الہ الا محمد رسول اللہ میں پاکستان سے ہوں اور میں پاک فوج میں نہیں ہوں لیکن میں پاک فوج کو سپورٹ کرتا ہوں اور پاکستان فوج کے لیے میری جان بھی آزاد ہے لا الہ الا محمد رسول اللہ